جناب خالد بن ولید رضی اللہ. آج لوگ آنے نہ بھائی جناب نے ہنج ہو گیا, ہنج نہیں کرنا چاہینا, ملاد ہنج نہیں بنانا چاہینا. حضرت جناب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ آپ جنگ وچ شریک ہن تے آپ نے ٹوپی مبارک گر گئی. جس ٹائم ٹوپی مبارک ڈھکی تے آپ تلوار چھوڑ دیتی, یعنی کہ تلوار ہاتھ ہی ضرور ہے, چلاونی چھوڑ دیتی, ٹوپی لبنا شروع کر دیتی. جس ٹائم ٹوپی لبنا شروع کی دی زہری بات ہے جنگ ہونی پئی ہوے تے بندہ ایک جنگ چھوڑ کے اور جڑا ہو ہوے, جس طرح حضور فرمائیں بھائی مینڈا بھی شیر ہے تے رب نے بھی شیر ہے. علماء فرمانے کہ 14 صدیاں وچ جناب حضرت خالد بن ولید چا دلیر جنا کوئی نہیں آیا. اللہ اللہ. اتنا دلیر جنا ہوئے تو تلوار چھوڑ کے تے جناب شروع کر دے ٹوپی لبنا. صحابہ پریشان, بھائی جناب آپ کو کیا ہو گیا؟ بعد ہی صحابہ کا بھائی حضرت تیڑی قیمتی بھی ٹوپی نہیں آئی, جڑا تسا تلوار چھوڑ دیتی, جنگ چھوڑ دیتی, ٹوپی پیچھے پہ گیا ہو, اتنی قیمتی ٹوپی نہیں ہے جتنا تسی نقصان کراواں لگے ہو. آپ فرمایا جلو تسا سمجھا ہی نہیں ہے, مسئلہ ہی نہیں ہے, ٹوپی نہیں قیمت نہیں آئی, ٹوپی وچ جڑی شاہی اس نے قیمت آئی. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. آپ فرما لگے ٹوپی نہیں قیمت نہیں آئی, ٹوپی وچ حضور علیہ السلام و سلام نوال مبارک. سبحان اللہ. بس جان بچانا سب تو بڑا فرض ہے, سب تو بڑا فرض جان بچانا. میں کہ حضرت خالد بن ولید دس دیتا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف ایک وار کی قیمت کہے اپنی جان دے دیو, باقی ساتھی شہید ہونے ہو ونجا, مگر حضور نہ بال زمین پہ نہ ڈگیا. ہائے ہائے ہائے. اے میارے محبت ہے, اے میارے محبت ہے, محبت پوچھ پوچھ کے نہیں ہونی. حضرت خالد بن ولید کو کسی کی صاحب صحابی بھی نہیں سوال کیتا, بھائی جناب یہ قرآن حکم آیا, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا, نہیں محبت پوچھ پوچھ کے نہیں ہونی, محبت کا نیما کیتی ہے. حق ہے, حق ہے. ختم میری تقریر ختم. ہنے جے بھائی صبح 4 بجے اٹھ کے درود و سلام پڑھنا انشاءاللہ. ہاں انشاءاللہ. اور انشاءاللہ جلوس زور کی نماز 3 بجے ہونی, اگے بھی سارا پتہ. بالکل زور کی نماز 3 بجے اپنی گلزار مدینہ مسجد وچ پڑھساں انشاءاللہ, پڑھساں انشاءاللہ, باوضو ہوساں انشاءاللہ, اور انشاءاللہ سفید کپڑے جس نے ہیں پا کے آساں انشاءاللہ, پھر کج کے آونا انشاءاللہ, گھبراونا بھی نہیں.